पेट्रोल बम फिर से गिरा दिया गया। पेट्रोल 4 रुपए फी लीटर महंगा। पेट्रोल की नई कीमत 127 रुपए 30 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 2 रुपए, मट्टी का तेल 7 रुपए 5 पैसे फी लीटर महंगा, जबकि लाह डीजल ऑयल की कीमत में 8 रुपए 82 पैसे फी लीटर का इजाफा कर दिया गया। वजारत खजाना ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पेट्रोल से पहले एलपीजी महंगा। एलपीजी की फी किलो कीमत में 29 रुपए 10 पैसे का मजीद इजाफा। एलपीजी की नई कीमत 203 रुपए 69 पैसे फी किलो मुकर्रर। एलपीजी का 11.8 किलो का घरेलू सिलेंडर 343 रुपए महंगा हो गया। घरेलू सिलेंडर की नई कीमत 2403 रुपए मुकर्रर कर दी गई। ओगरा का नोटिफिकेशन जारी, जबकि फैसलाबाद के रिक्शा ड्राइवर बढ़ती महंगाई पर फट पड़े। हुकाम गरीब दोस्त पॉलिसी बनाएं, कुछ तो तर्स खाएं। रिक्शा ड्राइवर की कीमतों में इजाफा वापस लेने की दुहाई। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਡਰਾਈਵਰ ਮਜ਼ਦੂਰ ਆ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਚਲਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਪੇਟ ਪਾਲਦੇ ਆ। ਸਾਡਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਚੁੱਲ੍ਹਾ, ਘਰ ਦਾ ਚੁੱਲ੍ਹਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚੱਲਣਾ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ। हुक्मरान जिस डाल पे बैठे हैं ये उसी को काट रहे हैं। इनको अंदाजा नहीं है कि अगर डाल कटा तो ये खुद भी सर के बल नीचे गिरेंगे। गंदुम का शदीद बहरान, आटा मजीद महंगा होने का खदशा। महकमा खुराक के पास सिर्फ 60 दिन का गंदुम स्टॉक बाकी। फैसलाबाद में किल्लत ज़दा इलाकों में शामिल 25% गंदुम दीगर अजला से लेने पर 20 दिन मजीद चलेगी। सिर्फ दिसंबर के बाद गंदुम कहां से आएगी, कुछ खबर नहीं। फ्लोर मिल्स को भी तशवीश लाहक। आवाम के लिए एक के बाद दूसरी मुसीबत। अगस्त की फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में बिजली 1 रुपया 95 पैसे फी यूनिट बिजली महंगी होने का इम्कान। सीपीपीए ने फी यूनिट 2 रुपये 7 पैसे बढ़ाने की दरख्वास्त की। नेपरा ने फैसला महफूज कर लिया। आठ लाख से ज्यादा ओपन लेटर पर गाड़ी चलाने वाले मुश्किल में। अब गाड़ी और मोटरसाइकिल बगैर बायोमेट्रिक तस्दीक ट्रांसफर नहीं होगी। महकमा एक्साइज ने नादरा के साथ मिलकर सिस्टम तैयार कर लिया। ट्रांसफर डेट खत्म। अक्टूबर के आखिरी हफ्ते से बायोमेट्रिक का आगाज होगा। फैसलाबाद के ताजरों का मुतालबा रंग ले आया। टैक्स दहिंदगान के लिए बड़ी खबर आ गई। इनकम टैक्स को शुमारे जमा कराने के लिए 15 रोज की तौसी। तारीख 15 अक्टूबर तक बढ़ा दी गई। एफबीआर ऑफिस फैसलाबाद में टैक्स जमा करवाने वालों का मैनचेस्टर पाकिस्तान में फिजाई आलूदगी में मुसलसल इजाफा। एयर क्वालिटी इंडेक्स 120 तक जा पहुंचा। सनतों की चिमनियां और भट्टे माहौल आलूदा करने में पेश पेश। लंडे का जाया शुदा कपड़ा, चमड़ा और ऊन जलाने का अमल भी ना थम सका। फिजाई आलूदगी ने स्मोक का खतरा बढ़ा दिया। फैसलाबाद में शहरियों के लिए सुई गैस कनेक्शन का हसूल ख्वाब बन गया। रीजन भर में 3.5 लाख से ज्यादा दरख्वास्त गुजार इंतजार की सूली पर लटक गए। शहरी कहते हैं सालों से दरख्वास्तें दी मगर कनेक्शन नहीं लग सके। फेस्को के पास 1500 मेगावाट वाफिर बिजली मौजूद मगर सार्फिन के पास मौजूद नहीं। मुल्क की बड़ी बिजली की तकसीम कार कंपनी फेस्को को बड़ा धचका। 50 और 200 केवीज के ट्रांसफॉर्मर्स का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। चिन्यूट में घरेलू सार्फिन का 3 माह बाद भी नए मीटर जारी न करने का शिकवा। मुस्लिम लीग नून के 21 जुलाई 2019 के फैसलाबाद जलसे का केस पैरवी न करने पर अहम रहनुमा इश्तिहारी करार। तलाल चौधरी, हाजी अकरम अंसारी, राव काशिफ रहीम, इजाज फिर, शफीक अहमद गुजर और मियां कासिम फारूक समेत दीगर शामिल। सिविल अदालत ने नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए। शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने का हुक्म। हुकूमत की जानिब से नून लीगी क़यादत पर मुकदमा दर्ज कराया गया था। माहिर कानून ओवैस रंधावा ने खतरे की निशानदही कर दी। कहते हैं कि इसकी पैरवी न करने पर 2 साल तक कैद हो सकती है। दफा 341 किसी का रास्ता रोकना है जिसकी सजा 6 माह कैद है और दफा 290 का जुर्म चंद 100 रुपए जुर्माना है। जराये के मुताबिक 16 अक्टूबर को होने वाले जलसे से कबल अहम रहनुमाओं की गिरफ्तारियां अमल में लाई जा सकती हैं। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन ने CSS 2021 तहरीरी इम्तिहान के नताइज का ऐलान कर दिया। कामयाब उम्मीदवारों में
بلور خان کی پہلی پوزیشن، سردار عثمان سلیم دوسرے اور فائز اکمل تیسرے نمبر پر رہیں۔ 17,240 امیدواروں نے امتحان میں حصہ لیا۔ 364 امیدواروں نے تحریری امتحان پاس کیا۔ تحریری امتحان میں کامیابی کی شرح 2.11% رہی۔ ڈی آئی جیز کی گریڈ 21 میں ترقیاں۔ ڈی آئی جیز میں اختر حیات، سلمان چودھری، عبدالقادر قیوم، اللہ بخش، ذہیم، اقبال شیخ، وصال، فرق سلطان شامل۔ ترقی پانے والوں میں ڈی آئی جی مقصود الحسن، ذوالفقار حمید، ڈاکٹر عثمان انور بھی شامل۔ ترقیوں کی منظوری سینٹرل سلیکشن بورڈ اجلاس میں دی گئی۔ گرا فروشوں کو عام آدمی کی جیب پر ڈاکہ نہیں ڈالنے دیں گے۔ کمشنر فیصل آباد زاہد حسین ڈٹ گئے۔ تاجروں سے ملاقات میں اظہار خیال، آٹا، چینی سمیت دیگر اشیاء کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے پر اتفاق۔ اسموک سے نمٹنے کے لیے صنعتکاروں کے ساتھ افہام و تفہیم سے معاملات طے ہوں گے۔ گروپ لیڈر اپٹما گوہر اجاز کی سربراہی میں اپٹما کی سالانہ جنرل میٹنگ میں نو منتخب باڈی کے عہدیداران کی بھی شرکت۔ گروپ لیڈر اپٹما گوہر اجاز نے نو منتخب سینٹرل چیئرمین عبدالرحیم ناصر اور چیئرمین پنجاب حامد زمان کو ذمہ داریاں سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت میں سالانہ جنرل اجلاس، صدر عاطف منیر، سینئر نائب صدر عمران محمود کو عہدے کا چارج منتقل۔ نیشنل گروپ لیڈر میاں محمد ادریس، میاں جاوید، سابق صدر اور دیگر عہدیداران نے شرکت کی۔ جھنگ چیمبر آف کامرس کی تقریب حلف برداری، سابق وفاقی وزیر شیخ وقاص اکرم، صدر چیمبر جھنگ ندیم ککیزئی، سابق صدر چیمبر میاں انجم نثار، ڈائریکٹر پنجاب انڈسٹریل اسٹیٹ محمد خالد، سابق ارکین اسمبلی شیخ وقاص اکرم، شیخ خرم اکرم کی شرکت۔ شیخ نواز اکرم، محمد ظاہر چیمبر عہدیداران اور تاجر برادری کی شرکت۔ اپٹما کے پنجاب اور زونل چیئرمین کا اعلان، نوید گلزار مسلسل 5ویں بار زون فیصل آباد اپٹما کے چیئرمین منتخب۔ گروپ لیڈر گوہر اجاز کی جانب سے مبارکباد دی گئی۔ زونل چیئرمین کے لیے ان کے مقابلے میں کوئی امیدوار بھی میدان میں نہیں آیا۔ فیصل آباد میں ڈینگو کے شکار بڑھنے لگے، ایک اور مریض کے اضافے سے مجموعی کیس 10 ہو گئے۔ 30 سالہ مریضہ الائڈ ہسپتال میں زیر علاج۔ جھنگ میں بھی ایک مریض کے اضافے کے بعد مریضوں کی تعداد 5 ہو گئی۔ چنیوٹ میں بھی ڈینگو کا پہلا مریض سامنے آ گیا۔ سی ای او ہیلتھ جھنگ ڈاکٹر سہیل اصغر کا تبادلہ۔ سہیل اصغر سی ای او ہیلتھ سرگودا تعینات۔ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ جھنگ میں نئے سی ای او کی تعیناتی نہ ہو سکی۔ فیصل آباد کا جنرل ہسپتال سمناباد مشکلات سے دوچار۔ امراض چشم، آرتھوپیڈک ناہی، ناک کان گلے کا کنسلٹنٹ موجود۔ مریض علاج کے لیے خوار 5 سال قبل منگوائی گئی 30 کروڑ کی مشینری استعمال میں آئے بغیر ہی وارنٹی کی میعاد پوری کر گئی۔ محکمہ سوشل ویلفیئر کی جانب سے جھنگ اور ٹوبہ کے لیے فنڈز منظور۔ جھنگ میں ٹوبہ روڈ پر پناہ گاہ قائم کرنے کا فیصلہ۔ پناہ گاہ کی تعمیر کے لیے 3 کروڑ 50 لاکھ کا بجٹ منظور۔ ٹوبہ میں اسٹیبلشمنٹ ماڈل چلڈرن ہوم کے قیام کا فیصلہ۔ چلڈرن ہوم کی تعمیر کے لیے 10 کروڑ کا بجٹ منظور۔ فیصل آباد تھانہ چکشمرا کے ایس ایچ او کے علاوہ پورا عملہ مختلف تھانوں میں ٹرانسفر۔ بار اور طویل عرصے سے تعینات عملے کو تبدیل کیا گیا۔ کانسٹیبل سے سب انسپیکٹر عہدے کے 71 اہلکاروں کے تبادلے۔ سٹی پولیس آفیسر ڈاکٹر عابد نے تھانہ چکشمرا کے تمام عملے کی تبدیلی اور ان کی جگہ پر اہلکاروں کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ فیصل آباد پاکستان لائف سٹائل فرنیچر مارکیٹ آج سے 3 روزہ فرنیچر نمائش لگائے گا۔ نمائش میں شہریوں کے لیے 40% رعایت ہوگی۔ آرگنائزر کا کہنا ہے نمائش میں پاکستان کے برانڈڈ فرنیچر رکھے جائیں گے۔ خواتین اور فیملیز بآسانی خرید و فروخت کر سکیں گی۔ تمام گھریلو چیزیں نمائش کا حصہ ہوں گی۔
یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ جھنگ میں محکمہ تعلیم کی جانب سے ہفتہ شان رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منایا جا رہا ہے۔ ضلع کونسل میں نعتیہ مقابلہ جات کا انعقاد، ضلع بھر کے اسکول سے طلباء اور طالبات نے حصہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر فیاض محل، اے ڈی سی عتیق اکرم، نسیم زاہد کی شرکت۔ ادارہ امن و تعلیم کے زیر اہتمام فیصل آباد میں مذہبی آزادی پر سیمینار، ڈائریکٹر حافظ غلام مرتضیٰ، ڈاکٹر عبدالحفیظ، سید حسنین شیرازی، محبوب الزمان بٹ سمیت دیگر کی شرکت۔ شرکاء نے اسلامی تعلیمات اور آئین پاکستان پر روشنی ڈالی۔ نوجوانوں کے لیے خوشخبری، محکمہ تعلیم کا تحصیل سطح پر اسپورٹس مقابلے کروانے کا فیصلہ۔ سی ای او ایجوکیشن علی احمد سیان کی زیر صدارت اجلاس، ڈی اوز ایجوکیشن طاہر صدیقی، ارشاد روہیل کی شرکت، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایجوکیشن سردار محمد ساجد عبدالغفار کی بھی شرکت۔ سپیریئر کالج فیصل آباد کی طرف سے ویلکم پارٹی اور کیریئر کاؤنسلنگ سیشن کا انعقاد، طلباء کو کورونا لاک ڈاؤن کے بعد کالج جانے پر خوش آمدید۔ ریجنل ڈائریکٹر سپیریئر کالجز چودھری محمد یوسف اور معروف ٹی وی آرٹسٹ حسیب خان، سیکرٹری بورڈ سلیم تقی شاہ، پرائیویٹ سکول خالد حیات کموکا، سردار بابر ڈوگر اور رانا خالد محمود سمیت دیگر کی شرکت۔ اور نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد میں سالانہ فیشن ڈیزائننگ تھیسس ڈسپلے، طلباء کی جانب سے نئے ٹرینڈز متعارف کرائے گئے۔